हेलो दोस्तों। आज हम फिर से बात करेंगे उसी मूवी के बारे में जिसका 8 एपिसोड था और हर एपिसोड 50 से 1 घंटे तक का है। आज सेकंड एपिसोड के बारे में बात करेंगे। चलो आते हैं बिना टाइम वेस्ट किए बगैर अपने मेन टॉपिक की तरफ। दूसरे एपिसोड में हम इस कहानी में सनी के मोम को देखते हैं, जहां वो सनी को बरन बाद खिला रही थी। इस वक्त सनी का उम्र 6 से 7 साल का था, जिसका मोम उस दुनिया से गुजर गई थी। और हम देखते हैं कि इस कहानी में सनी के पापा एक चोर है, जहां वो हर दिन चोरी करके पुलिस और गुंडे लोगों से बचने के लिए अपना लोकेशन और काम चेंज करता रहता था। और सनी को ये कहता था कि वो दोनों कुछ खेल रहे हैं। सनी के पास लोकेशन हर वक्त चेंज करने के लिए सिर्फ 10 मिनट का टाइम था। और चोरी के आखिरी दिनों में जब ये लोग अपने इस लोकेशन को चेंज करते हैं तो सनी के पापा कहते हैं कि मैं आज तुम्हें तुम्हारे नानू जी से मिलवाता हूँ। इस तरह ये दोनों ट्रेन में बैठकर यहाँ से चले जाते हैं। और सनी यहाँ पर खुश था कि वो आज अपने नानू जी से मिल रहा है, लेकिन कुछ देर के बाद उसके पापा सनी को छोड़कर चला जाता है। जब सनी उठ जाता है तो बहुत आवाज़ देता है अपने पापा को, लेकिन उनका ट्रेन में कहीं पता नहीं था। सनी के मुताबिक ये इन दिनों का आखिरी खेल था। सनी को ये लगता था कि ये सब उसकी वजह से हुआ था। जब सनी स्टेशन में पेंटिंग बना रहा था, लोग उसको टिप्स देते थे। सनी को ये लगा कि अगर वो ये पेंटिंग जारी रखेगा तो वो अपने पापा से एक दिन मिल जाएगा। और यहाँ पर हम देखते हैं कि सनी और फेरोज दोनों किस तरह मिले थे। फेरोज सनी को कहता है तू पेंटिंग बना और मैं उसको बेचूंगा। तो इस तरह दोनों साथ में काम करते थे। और फेरोज सनी को कहता है कि अपने बाप के बारे में मत सोचो, सारे बाप कुत्ते होते हैं। और यहाँ सनी को लगता है कि फेरोज ने सही कहा था, मेरे बाप ने मुझे छोड़ दिया है। और यहाँ कहानी का वो हिस्सा दोबारा दिखाता है जब सनी के बाप ने ट्रेन को छोड़ा था। वो बहुत जल्दी में था, इसलिए वो एक्सीडेंट में मर जाता है। वो लोग उसके पैसे उठाते हैं। एक दिन सनी के पेंटिंग के दौरान नानू जी वहाँ सनी से मिलते हैं और उसको घर बुलाने आ जाते हैं, जहाँ सनी नानू जी को फेरोज को भी साथ में ले जाने के लिए कहता है, तो वो मान जाते हैं। एपिसोड 1 में जब फेरोज पर गैंग के लोग फायर करते हैं तो फेरोज को गोली नहीं लगता। नेक्स्ट सीन में एक लड़की पार्लियामेंट में स्पीच दे रही थी फेक नोट्स के बारे में, जिसका नाम मेघा था। वो कहती है कि सिटी 600 का एक नया मनी चेकिंग डिवाइस बनाया है ताकि फेक नोट्स को मुल्क से ख़त्म कर सके, लेकिन वहाँ पर बैठे सभी लोग अपने मोबाइल यूज़ कर रहे थे, जैसे कि ये सुन ही नहीं रही थी। फिर मेघा आवाज़ ऊपर करती है स्पीकर की और बाद में वो लोग सुनते हैं। RBI मेगा कहती है कि अगर हम सिटी 600 को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करें और ये मशीन ख़रीद ले तो हम आसानी से फेक नोट को पहचान पाएंगे। लेकिन गहलोत जो कि पॉलिटिशियन था, उसको ये कबूल नहीं था। मेघा के इंसिस्ट करने पर वो कहता है कि फ़ाइल ऑफिस में भेज दो, मैं देख लूँगा। फिर माइकल गहलोत को कहता है कि सर हमें अप्रूवल दे दें मिशन के लिए, लेकिन गहलोत कहता है कि तुम जैसे ऑफिसर्स को लगता है कि मुल्क सिर्फ तुम चलाते हो। अभी इलेक्शन का टाइम है, मेरा फोकस इलेक्शन पर है। फिर कहता है थैंक यू, नमस्ते, जय हिंद, और फिर वहाँ से चले जाते हैं। अगले सीन में हम फेरोज के दोस्त को नोट हाथ में पकड़ा देखते हैं। फेरोज पूछता है कि कैसा नोट है। उसका दोस्त कहता है फर्स्ट क्लास। फिर दोनों आकर दादू से पूछता है कि नोट कैसा है। दादू कहता है कि नोट फर्जी है लेकिन एकदम असली। फिर कहता है कि हमेशा फर्जी बेच और असली रख। फिर कहता है कि जब पकड़े जाओ तो फर्जी तुम्हारे जेब में नहीं होना चाहिए। फिर दोनों दादू को थैंक यू बोलकर वहाँ से चले जाते हैं। फिर फेरोज का दोस्त मंजा बाई को डील के लिए फ़ोन करता है। अगले सीन में फेरोज और सनी एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन पर जाते हैं, जहाँ मंजा बाई का एक गैंग वहाँ पर था। सनी उसे अपना नोट दिखाता है और बाद में कहता है कि अगर तुम असली नोट पहचान लिया तो 1 लाख कैश दूंगा, अगर नहीं पहचान पाए तो बाई आपको देना होगा। उसके बाद गैंग सनी से कहता है कि तू बता कौन सा नकली है। सनी नोट को देखकर कहता है कि मुझे भी मालूम नहीं कौन सा नकली है। गैंग वाला कहता है कितना रेट है इस नोट की। सनी 500 का 200 कहता है।
بعد میں گینگ والا کہتا ہے کہ میرے لیے 2 کروڑ بنا اور بیگ یہی چھوڑ کر جا۔ فیروز اگلے سین میں کہتا ہے کہ پیسہ بنانے کے لیے بھی پیسہ لگتا ہے اور وہ پیسہ کہاں سے آئے گا۔ نیکسٹ سین میں مائیکل رات کو نشے کی حالت میں بیوی کو فون کرتی ہے تو وہ کٹ کرتی ہے اور بعد میں گہلوک بھی کال کٹ کرتی ہے تو گہلوک اسے اس کی نیوڈز دکھاتا ہے تو گہلوک اسے کہتا ہے کہ تجھے میں ننگا کروں گا۔ مائیکل اسے گالی دے کر فون بند کرتا ہے۔ صبح جب سنی کھانا کھا رہا تھا تو وہ یاسر چاچو سے پرنٹنگ پیپر کے پرفارمنس کے بارے میں پوچھتا ہے تو چاچو اسے نوٹ دیکھتا ہے کہ تم نے بنائے ہے کیا؟ سنی کہتا ہے کہ پریس کو ہم اس کے بغیر نہیں بچا سکتے۔ سنی چاچو کو نوٹ دیتا ہے۔ چاچو اسے دیکھ کر کہتا ہے کہ یہ فرضی ہے۔ سنی کہتا ہے کہ یہ آرٹ ہے۔ سنی چاچو کے ساتھ فرضی نوٹ کے ساتھ کھانا اور چائے آرڈر کرتا ہے تو چاچو حیران ہوتا ہے۔ بعد میں چاچو کو بھی یہ نوٹ پسند آتا ہے اور بڑے پیسے کے لیے بڑے پرنٹر کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ کہاں سے آئیں گے۔ اگلے دن فیروز اور سنی لون اونر کے پاس جاتے ہیں لون کے واپس کرنے کے لیے لون مانگنے۔ وہاں سے ان کو لون تو ملتا ہے، پھر لون اونر کہتا ہے کہ میں 24% انٹرسٹ لوں گا۔ پھر سنی اس کو ڈن بول کے نکل جاتا ہے۔ اگلے سین میں میگھا اپنے موم کے ساتھ فون پر میرج کے بارے میں باتیں کرتی ہے۔ میگھا آخر لڑکا دیکھنے کے لیے مان جاتی ہے۔ اگلے سین میں رات ہوتی ہے۔ سنی نانو کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے انسسٹ کرتا ہے اور میوزک ہائی ساؤنڈ پر لگاتا ہے۔ اگلے کمرے میں چاچو اور فیروز نیا پرنٹر لاتے ہیں تاکہ وہ زیادہ پیسہ کم وقت میں بنا سکے۔ نانو سنی پر شک کرتا ہے کہ تم غلط کام تو نہیں کر رہے۔ سنی کہتا ہے نہیں۔ صبح مائیکل گہلوک سے ملتا ہے لیکن گہلوک غصہ تھا کیونکہ کل رات مائیکل نے نشے کی حالت میں اس کا نیوز بھیجا تھا۔ وہ یہاں مشن اپروول کے لیے آتا ہے اور اس سے باتیں کرتا ہے۔ اگلے سین میں فیروز پیپر فیکٹری کو فون کرتا ہے اور 45 GSM کی پیپر مانگتا ہے تو وہ منع کرتا ہے کیونکہ اس ٹائپ کے پیپر سے پیسہ بنتا ہے۔ تو فیروز کہتا ہے کچھ ٹیبل کے اندر سے نہیں ہو سکتا تو بعد میں فون بند کرتا ہے اور رات کو سنی کے ساتھ پیپر چوری کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ وہاں فیروز کا دوست ایک پورا گینگ لاتا ہے لیکن سنی کو اچھا نہیں لگتا اتنے بندے چوری کرے ساتھ میں۔ وہ ان سب کو واپس جانے کو بولتا ہے۔ بعد میں یہ تینوں پیپر فیکٹری کو دور سے دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد اچانک سبھی گارڈ ایک ساتھ پیپر فیکٹری میں جاتے ہیں۔ پھر سنی بولتا ہے کہ تمہارے گینگ ابھی بھی ہے۔ پھر فیروز کا دوست گینگ واپس لاتا ہے۔ پھر ان سب گارڈ کو باندھ کر گن پوائنٹ پر رکھتا ہے۔ کچھ گارڈ بھاگ جاتے ہیں۔ بعد میں ان کو یہ لوگ واپس پکڑ لیتے ہیں۔ کچھ گارڈ فیروز پر پلان کر رہے تھے کہ حملہ کریں کیونکہ اس کے پاس گن نہیں تھا۔ اسی وقت فیروز کا دوست آ جاتا ہے۔ وہاں پھر یہ لوگ سبھی قسم کے GSM پیپرز وہاں سے چوری کرتے ہیں تاکہ یہ صرف اور صرف چوری لگے۔ نیکسٹ سین میں گھر آ کر یہ لوگ نوٹ پرنٹنگ شروع کرتے ہیں اور 2 کروڑ بنا دیتے ہیں۔ صبح یہ دونوں منجا بائی کی گینگ کو 2 کروڑ دے کر 8 لاکھ لے کر وہاں سے سنی اپنا نام آرٹسٹ کہہ کر نکل جاتا ہے۔ اس دفعہ یہ لوگ ہائی اماؤنٹ میں نوٹ بناتے ہیں اور پے کرتے ہیں اور بعد میں لون اونر کو ان کا لون واپس کرتے ہیں اور 1 لاکھ ٹپ بھی دیتا ہے اور وہاں خوشی سے فیروز اور سنی نکل جاتے ہیں۔ گھر آ کر نانو کو بھی کہتا ہے کہ لون ہم لوگوں نے دے دیا ہے۔ نانو کو شک ہوتا ہے لیکن سنی سچویشن سنبھال لیتا ہے۔ اگلے سین میں سنی اور نیہا ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے کے لیے آتے ہیں۔ سنی امیجن کرتا ہے کہ اگر میں شادی کے لیے پوچھوں گا تو کیا ہوگا۔ پھر یہ دونوں کھانا کھا کے ویٹر کو بلاتا ہے اور سنی بل خود بھرتا ہے فرضی نوٹ سے۔ پھر یہ دونوں اس ریسٹورنٹ سے نکل جاتا ہے۔ پھر اسی وقت RBI میگا اپنے موم کے پسند لڑکے کے ساتھ ڈیٹ پر آتے ہیں۔ دونوں وہاں کچھ بات کرتے ہیں لیکن میگھا کو لڑکا پسند نہیں آتا۔ بعد میں دونوں بل سپلٹ کرتے ہیں اور جب ویٹر 500 کا نوٹ چینج واپس کرتا ہے تو میگھا کو شک ہوتا ہے 500 کے نوٹ پر۔ پھر میگھا ویٹر کے پیچھے جاتا ہے اور اس سے سارے 500 کے نوٹ مانتے ہیں کیونکہ اس کو پتہ چل چکی تھی کہ یہ فرضی نوٹ ہے۔ اگلے سین میں گہلوک مائیکل کو فون کرتا ہے مشن اپروول کے لیے اور اس سے فرنٹ پیج وتھ فوٹو کا مانگ کرتا ہے تو مائیکل بھی مان جاتا ہے۔ نیکسٹ سین میں رات ہوتا ہے۔ سنی اور فیروز اپنے چاچو کو آخری بار نوٹ پرنٹنگ کے لیے مان لیتے ہیں۔ اگلے سین میں میگھا اور اس کے دوست کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ فرضی نوٹ چیک کرتے ہیں
کہ ان لوگوں نے کس طرح بنایا ہے سیکریٹریٹ واٹر مارک امپوسیبل، اور سین اس طرح بار بار مائیکل اور میگھا پر شفٹ ہوتا ہے جہاں مائیکل فرزینور کے بارے میں ریسرچ کرتی ہے تو مائیکل مشن کے لیے پلان بناتا ہے۔ رات کو جب سبھی لوگ پریس سے گھر جاتے ہیں تو چاچو، سنی اور فیروز بہت بڑے مقدار میں فرضی نوٹ رات کو بنا لیتے ہیں، اور اسی طرح یہ کہانی ایپیسوڈ 2 کے لیے ختم ہوتا ہے۔